शब बारात निजात की रात इसको कहा जाता है। मैं वैसे भी रस्मी तकरीर नहीं किया करता और आज तो मैं समझता हूँ कि हमें कुछ मंजिल नवाज बातें करनी चाहिए। हमारी ज़हनी सतह किस तरबियत की मुतकाज़ी है और हमें अब किस सिमत अपने सफ़र को लेकर के आगे बढ़ना है, उस ताल्लुक़ से कुछ बातों की इस्लाह, कुछ नए अहदाफ। यहाँ खानकाई नज़्म में जितने लोग वाबस्ता हैं उनसे मेरी गुजारिश होगी कि वो दिलों के कशकोल खोल कर इस फ़कीर बेनवा की बातों को सुने। मैं आपके सामने दर्द दिल रखने जा रहा हूँ। मैं कुछ ऐसी गुजारिशात करना चाहता हूँ जो सिर्फ़ अपनों से की जा सकती है। मैं जिस तरह का सफ़र अपने अहबाब के साथ करना चाहता हूँ उसके ताल्लुक़ से कुछ अहम बातें बड़ा सोच कर, बड़ा समझ कर। इस तरह कभी ज़माना होता था ना ख़त लिखने का, तो जो लोग ख़त लिखते थे ना, टेलीफोन पे तो लोग फिलबदी बोल देते हैं ना जो मन में आता है। और कुछ थोड़े से पुराने लोग जानते होंगे कि जो लोग ख़त लिखते थे वो लिखते थे और समझते थे कि इबारत ठीक नहीं, फिर फाड़ देते थे। फिर नए जुमलों के साथ, नई हुस्न के साथ नई इबारत को तश्कील दिया जाता था और कई दफ़ा वो भी उस शख्स के काबिल नहीं होती थी जिसे वो ख़त भेजना होता था। तो सोच कर, समझ कर, परख कर कई सफ़हात को ज़ाया करके एक मज़मून तैयार किया जाता था और वो मोहब्बत नामा अपने बुज़ुर्गों को, दोस्तों को, भाइयों को, अजीज़ों को रवाना किया जाता था। मैं भी आज एक मोहब्बत नामा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। कुरान मजीद से मैंने एक आयत करीमा तिलावत की है। अल्लाह करीम ने फरमाया व मिनन नासि मन यशरी नफ्सहु इब्तिगाअ मर्दातिल्लाह। फरमाया कोई आदमी है जो अपनी जान ही बेच देता है, अपनी जान ही बेच देता है। कोई शख्स किस रास्ते में बेच देता है? मर्दातिल्लाह, अल्लाह की रज़ा तलाश करते हुए। उस रास्ते में उसने अपनी सारी ज़िंदगी बेच डाली, लेकिन उसका मकसूद ये था कि मुझे मेरा रब मिल जाए, मेरे रब की रज़ा मिल जाए, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत का हुसूल मेरे लिए आसान हो जाए। इस रास्ते में उसने जान ही बेच दी। मालिक ने इस आयत में ये नहीं फरमाया उसे क्या दूंगा, अजर क्या मिलेगा, उसका सवाब कितना है, जन्नत के किस दर्जे में उसे रखा जाएगा। फरमाया कोई आदमी है, कुछ लोग हैं जो अपनी जान ही बेच देते हैं अल्लाह की रज़ा तलाश करने में। तो नतीजा एक जुमला सिर्फ बयान किया, फरमाया वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। अल्लाह भी फिर अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान। इस जुमले ने बात को इतना खोल दिया है, इतना वाज़े कर दिया है। फरमाया अगर तुमने मेरी खातिर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब शाबान की 15वीं रात आए तो रात को बेदार रहा करो और सुबह को रोज़ा रखा करो। तो जब हुजूर ने कह दिया बेदार रहो तो फिर किसी को सोना नहीं चाहिए, बेदार रहना चाहिए। और बेदारी का मतलब ये नहीं कि वो आदमी बस जागता रहे, उसका मतलब ये है कि वो अल्लाह अल्लाह करे, दरूद पाक पढ़े, इबादत करे, तिलावत करे, जिक्र फिक्र में रहे। कुछ बातें इस मकसद के लिए कि इस रात अल्लाह पाक ने अपनी रहमत के दरवाजे खोले हैं, तो कुछ ऐसी बात की जाए जिससे दिल नरम हो जाए। दोस्तों, कुरान मजीद की 2 आयत मैंने पढ़ी हैं। अल्लाह करीम ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और इतना डरो जितना डरने का हक है। डरो अल्लाह पाक से, और जिस तरह तुम किसी से डरते हो, डरने का हक होता है, वो हक अदा करने की कोशिश करो। हम में से बहुत सारे लोग डरते हैं कुछ लोगों से, और जब वो डर रहे होते हैं तो उन्हें एहसास होता है। अल्लाह पाक ने हमारा वो एहसास खुद बयान कर दिया है। फरमाया जब तुम किसी से डरते हो तो तुम्हें उसका एहसास होता है कि तुम कितना डरते हो, तो फिर तुम कोशिश करते हो कि तुम वो काम ना करो जिससे वो बिगड़ जाएगा, नाराज हो जाएगा। जो लोग कानून से डरते हैं
وہ اشارہ نہیں توڑتے، کچھ بھی ہو جائے اشارہ نہیں توڑتے. انہیں پتہ ہے کہ یہاں اشارہ توڑیں گے تو لگ جائیں گے. اور جہاں انہیں فکر نہ ہو کہ کوئی پوچھنے والا نہیں، وہاں انہیں دیکھا ہے کہ لوگ اشارہ توڑ دیتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے موقع دیا، میں حرمین شریفین حاضر ہوا تو وہاں ایک روڈ دائری روڈ کہلاتا ہے. اس روڈ سے پیدل چلنے والے نہیں گزر سکتے. وہ کہتے ہیں جی اس روڈ سے پیدل والا نہ گزرے، ان کے لیے علیحدہ جگہ ہے. قانون یہ ہے کہ اگر کوئی پیدل آدمی وہاں سے گزرے اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو وہ حکومت یہ کہتی ہے کہ یہ کیوں یہاں سے گزرا تھا، لہذا کوئی مقدمہ نہیں ہو سکتا. وہاں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ سڑک پہ پیر بھی نہیں رکھتے، کہتے ہیں مر گئے تو بنے گا کچھ نہیں. یہاں بھی بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جہاں انسان محسوس کرتا ہے کہ یہ بڑا میرے لیے نقصان ہو جائے گا تو وہ ڈرتا ہے. ایک چھوٹی سی بات ہے کہ رات کو کوئی آدمی اپنا دروازہ کھلا رکھ کے نہیں سکتا، حالانکہ کوئی عرض نہیں، کبھی کھلا رہ بھی جاتا ہے. اور اگر کبھی رہ جائے تو جس کی ذمہ داری بند کرنے کی ہو اس کے ساتھ پھر جو رویہ ہوتا ہے گھر والوں کا، یہ خوف ہے ہمارا اندر کا. تو بڑی شدت کے ساتھ ہم اس شخص کو سخت سست کہتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، کہتے تو نے خیال ہی نہیں کیا، جمع پونجی لٹ جاتی تو یہ خوف ہے، یہ ہمارا اندر کا یہ خوف ہے. آپ بازار میں جائیں تو درجنوں لوگوں نے گن مین بٹھائے ہوئے، ان کا دل نہیں کرتا کہ اضافی تنخواہ دی جائے. کیا مطلب ہے ایک آدمی کو اضافی پیسے دینے کا؟ لیکن وہاں آدمی بٹھایا جاتا ہے، اس کو تنخواہ دی جاتی ہے، اس کی روٹی کا بندوبست کیا جاتا ہے، اس کے سارے ضروریات زندگی کا خیال رکھا جاتا ہے. اور پس منظر یہ ہوتا ہے کہ ڈر لگتا ہے اگر یہ شخص نہ ہوا تو ہماری چوری ہو جائے گی. اللہ فرماتے ہیں کہ تو جہاں سے ڈرتا ہے تجھے پتا ہے، تو اس طرح کر کہ مجھ سے بھی اتنا ڈر جتنا ڈرنے کا حق ہے. یہ جھوٹ موٹ کا ڈراوا نہ پیدا کر کے اوہ اللہ معاف کرے جی. اچھا جناب ڈرتے ہیں آپ اللہ تعالیٰ سے، آپ نے تو کانوں کو ہاتھ لگائے، تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ معاف کرے جی میں تو بات نہیں کرتا، بس 2-4 آدمیوں کی پگڑی اچھالوں گا، اس سے زیادہ نہیں. ڈر لگتا ہے جی بات کرتے ہو، 15-20 آدمی بس میرے قابو ہیں. یہ کس قسم کا ڈر؟ ڈرنے کا حکم دیا. اور میرے رسول کریم سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو رب کریم سے دنیا میں ڈر جا جس طرح ڈرنے کا حق ہے. جب قیامت کا دن آئے گا تو اللہ تجھے ڈرائے گا نہیں بلکہ اپنی رحمت کی چھاؤں میں جنت میں داخل کر دے گا. یہاں ڈر. ایک جگہ تو اللہ نے فرمایا ڈرو، اور کچھ جگہوں پہ فرمایا کہ جو میرے علم والے بندے ہیں نا، جن کو میں نے علم دیا ہے، عالم ہیں، ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کے دلوں میں میری خشیت ہے. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ کے بندوں میں سے جو علم والے ہیں وہ اللہ کی خشیت رکھتے ہیں. قرآن نے ایک جگہ کہا ڈرو، خوف کا لفظ بھی استعمال کیا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. خوف بھی ہے اور خشیت بھی ہے. ان دونوں کا معنی ایک ہی ہے، ڈرنا. خوف کا معنی بھی اور خشیت کا معنی بھی ڈرنا. جب آپ علماء لغت کو پڑھیں گے، عربی ادب کو جاننے والے لوگوں کا مطالعہ کریں گے تو انہوں نے یہی لکھا ہے کہ ان دونوں کا معنی ڈرنا ہے. میری طرف دیکھیے، توجہ کریں، کچھ سمجھانے لگا ہوں، اس نقطے کو ضرور سمجھیے گا. خشیت کا معنی بھی ڈرنا ہے، خوف کا معنی بھی. لیکن جب صوفیاء کے پاس جائے نا، صوفیاء جو قرآن و سنت کی روح کی تفسیر کرنے والے ہیں، تو وہ کہتے ہیں نہیں، خشیت اور خوف میں فرق ہے. خوف اور ہوتا ہے، خشیت صوفیاء اس کی تفسیر اور کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں خوف بھی ہوتا ہے اور خشیت بھی ہوتی ہے، الگ الگ چیزیں ہیں، ایک نہیں. بڑی خوبصورت بات ہے، اگر آپ سمجھ گئے تو آپ کو فائدہ دے گی. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ بھائی خوف ہوتا ہے اپنے گناہوں کا، کہ میں نے یہ گناہ کیے ہیں، اگر اللہ نے مجھ سے پوچھا تو مجھے بڑا خوف آتا ہے، مار پڑے گا، یہ خوف ہے. پھر سمجھ لیں، ایک آدمی نے حرام کا مال اکٹھا کیا ہے زندگی میں، معاذ اللہ اس نے بڑے پاپ کیے، گناہ کیے، شراب پی، بدکاری کی، معاذ اللہ تعالیٰ ثم معاذ اللہ. اب اسے ڈر لگ رہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا تو میں کیا جواب دوں گا. یہ خوف ہے. اور خشیت یہ ہے کہ ایک آدمی سارا دن نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، عبادت کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے، پھر بھی ڈرتا ہے. یہ خشیت ہے، یہ خشیت ہے. جو گناہوں سے ڈرے
ہے اور جو رب کی ناراضگی سے ڈرے وہ خشیت ہے. جو کہے یار میرا رب کہیں ناراض نہ ہو جائے, میرا رب کہیں مجھ سے. بڑی خوبصورت مثال دی. میں نے اپنے صاحب سے پوچھا کہ حضور یہ مسئلہ کیا ہے, تو فرمانے لگے ایک بادشاہ نے ایک غریب کی بیٹی اسے پسند آ گئی تھی, تو اس نے عزت کے ساتھ اس سے شادی کر لی, رشتہ بھیج کے وقار کے ساتھ. بیٹی کا باپ اپنی بیٹی کے مقدر پر رشک کرنے لگا کہ میری بیٹی کو بادشاہ نے پسند کیا ہے, بادشاہ کے شہزادے نے رشتہ بھیج دیا ہے. شہزادہ بیاہ کے لے گیا بیٹی کو. 20 کنیزائیں نوکرانیاں اس عورت کی خدمت کرنے پہ لگی ہوئی ہے, اس کا ہر حکم ماننے کو تیار ہے. لیکن وہ بی بی سویرے بھی رو پڑتی ہے اور شام کو بھی رو پڑتی ہے, روتی رہتی ہے. اس سے کسی نے پوچھ لیا کہ بی بی تو روتی کیوں ہے؟ 20 کنیزائیں ہیں, گھر میں سکون ہے, ہر شے ہے, تو روتی کیوں ہے؟ تو وہ کہنے لگی اصل بات یہ ہے کہ جو کچھ مجھے ملا ہے میں اس کے قابل نہیں تھی, تو میں ڈرتی ہوں میرا سائیں کہیں ناراض نہ ہو جائے. وہ ناراض نہ ہو جائے, میں قابل نہیں تھی, میری اوقات نہیں تھی. یہ من آنم کے من دانم, میں جو ہوں اس کا مجھے پتا تو ہے. اس نے میری حیثیت سے, میری اوقات سے, میرے ظرف سے, میری محنت سے بڑا بڑھ کے مجھے عطا کر دیا. میری چونکہ اوقات سے زیادہ دے دیا تو میں ڈرتی ہوں وہ ناراض نہ ہو جائے. کہیں میری یہ کھیل, یہ جو میں نے گھونسلہ بنایا ہے, یہ کہیں میرا ٹوٹ نہ جائے. میرے بھائی, میرے رسول کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے اولیاء, صلحاء, صوفیاء, اتقیاء, صحابہ, اہل بیت, یہ لوگ جب روتے تھے تو یہ کوئی اس لیے نہیں روتے تھے کہ یہ آج دوپہر کو چینی میں ملاوٹ کر کے آئے ہیں تو اس لیے رو رہے ہیں رات. اس لیے نہیں روتے تھے کہ آج انہوں نے جو شکر بیچی ہے اس شکر کے اندر بورا ملایا ہوا. اس لیے نہیں رو رہے کہ آج 10, 15, 20 لاکھ رشوت کا مال بینک میں جمع کر. اس لیے تھوڑی روتے تھے, یہ تو اس لیے روتے تھے کہ اللہ تو نے بڑا کچھ عطا کیا ہے, کہیں ہم سے ناراض نہ ہو جائے. یہ تو اس کی خشیت میں رو رہے تھے. حضرت داؤد طائی رحمت اللہ تعالی علیہ, حضرت امام جعفر صادق جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے, جناب داؤد طائی کی ملاقات ہوئی تو امام جعفر صادق حضور کے نواسے عرض کرنے لگے, داؤد طائی یار میری بخشش کی دعا کرنا, رب مجھے معاف کر دے. حضرت داؤد طائی رحمت اللہ علیہ فرمان لگے, امام صاحب آپ حضور کے نواسے ہیں, میں نے دعا کرنی ہے کہ آپ نے میرے لیے کرنی ہے. تو حضرت امام جعفر صادق رو پڑے, کہنے لگے یار تو نہیں کرنی ہے, اور اسی لیے تو تجھ سے دعا کرا رہا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو نانا مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاؤں تو وہ مجھے کہیں کہ میں کس طرح کا تھا تو کس طرح کا بن کے آیا ہے. یہی تو دعا کرا دی کہ میرے لیے دعا کر. جو جتنا بڑا ہوتا تھا نا اتنی زیادہ خشیت ہوتی, اور گناہگار کے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بعض کا سزا دیتا ہے, آنسو شرف ہو جاتے ہیں. اس کو تو اپنے گناہوں پہ رونا ہی نہیں آتا. وہ تو روتا ہے بچہ نہ ہو تب روتا ہے, وہ تو روتا ہے پیسے نہ ہو تب روتا ہے, وہ تو اس وقت روتا ہے جب اس کا مال چلا جائے. اس کو تو باتوں کا, گناہگار کو تو باتوں کا سزا ملتی. اللہ فرماتا ہے تو دنیا کے لیے روئے گا, میرے لیے نہیں رو سکتا. اور جو رب قریب کے بندے ہوتے ہیں انہیں اللہ کہتا ہے تو دنیا سے بے نیاز ہے, تیری آنکھ سے آنسو جب بھی ٹپکے یا میرے لیے ٹپکنا چاہیے یا محمد مصطفیٰ کے لیے ٹپکنا چاہیے. آپ اگر اس بات کو تھوڑا سا غور کے ساتھ سمجھے تو تمام اولیاء صلحاء یہ رو رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں. کیا اس کی وجہ تھی؟ نمازیں کم رہ گئی تھی, روزوں میں کمی تھی, فرائض ادا نہیں کرتے تھے کہ رویا کرتے تھے. کیوں روتے تھے؟ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں صحابہ کہتے ہیں جناب عمر فاروق جب نماز پڑھاتے اتنا رویا کرتے تھے کہ 7ویں صف تک ان کے رونے کی آواز جایا کرتی. 7ویں صف تک ان کے رونے کی آواز جاتی. ہم لوگ بن کے بیٹھ گئے ہیں, ہم لوگ بن کے بیٹھ گئے. ہم یہ سمجھتے نہیں کہ ہماری حیثیت کیا تھی اور رب کریم نے ہمیں نوازا کیا ہے. آپ پڑھیے کتابیں, میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا عمر جس گلی سے گزرے شیطان رستہ بدل جاتا ہے. نبی پاک فرماتے ہیں میرا عمر جب تک دنیا میں رہے گا دوزخ کو تالا لگا رہے گا. استاد استم غابہ نے لکھا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین کو بلایا, فرمایا چل میرے عمر کی شان بیان کر. تو حضرت جبریل امین علیہ السلام عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 950 سال اگر اللہ مجھے عمر دے, 950 سال رب عمر دے, اور پھر بھی میں عمر فاروق کے فضائل بیان کروں تو میں نہیں کر سکتا. عمر کی شان میں نہیں بیان کر سکتا, 950 سال بھی اگر میری عمر ہو. نبی پاک نے فرمایا پھر میرے ابو بکر کے بارے میں. عرض کی یا رسول اللہ ابو بکر کی تو بات اس سے بہت آگے کی ہے نا. وہ نبی پاک اتنی عظمت بیان کر رہے ہیں, کس قدر زیادہ. رسول کریم صلی اللہ
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उनकी अज़मत बयान करते। हज़रत उमर क्या कहते हैं, वो लोगों को बताते फिरते हैं कि तुमने देखा है ना मेरी कितनी अज़मत है। वो ये नहीं कहते, हुजूर फरमाते हैं उमर की बड़ी शान, बड़ी शान, बड़ी शान। और उमर के पास जब भी कोई जाता है कहते उमर आपका क्या मकाम है, तो उमर फरमाते मैं तो ऊँट चलाने वाले का बेटा हूँ, मैं तो ऊँट चलाने वाले का बेटा हूँ, मैं तो ऊँट चलाया करता था, मैं तो 10 ऊँट नहीं संभाल सकता। हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछते जनाब उमर आपका क्या हाल है, तो आप फरमाते हैं ये तो मेरे मुकद्दर है कि मेरी बहन ने कुरान सुनाया तो मैं दरे रसूल तक पहुंच गया, वरना मुझे पूछने वाला कोई ना होता। कभी जनाब अली मुर्तजा का बाजू पकड़ के कहते हैं अली तू ना होता तो उमर हलाक हो जाता। भाई हुजूर शाने बयान करते, नबी पाक कहते हैं मेरे अबू बकर ने इरशादात किए, बड़े इरशादात किए, मैंने सबका बदला चुका दिया, अबू बकर का नहीं चुकाया। अल्लाह की बारगाह में अर्ज करूंगा या अल्लाह तू इसे बदले दे। और जनाब अबू बकर सिद्दीक से पूछता है अबू बकर आपका क्या हाल है, तो अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं मुझसे मेरे अंदर का आलम ना पूछो, अगर कयामत के दिन ऐलान हुआ ना कि सारे लोग बख्शे गए एक बाकी बचा है तो मुझे डर लगता है कि अल्लाह अबू बकर ही बच जाएगा जो नहीं बख्शा जाएगा, मुझे डर आता है। तो भाई बन के बैठ गए लोगों को पूछ करके देखें, कहते हैं क्या पाप किया है, क्या हो गया है। खशियत से कांपती हुई रूहें तड़पते हुए मेरे रसूल पाक के गुलाम औलिया अल्लाह सूफिया किराम के रोंगटे खड़े हैं रब करीम के खौफ से, जो जितना मालिक को जानता है उतना कांप रहा है, उतना डर रहा है। इसकी आंखों से आंसू खुश्क है, मतलब ये रब को जानता ही नहीं, इसे क्या खबर उसका जलाल कितना है, इसे क्या खबर उसका अजाब कितना है, तू क्या जाने। इन्ना बत्श रब्बिक ला शदीद, जब वो पकड़ता है तो बड़ा सख्त पकड़ता है। हजरत उस्मान गनी को 3 दफा मेरे नबी पाक ने फरमाया जन्नती है, जन्नती है, अल उस्मान फिल जन्ना, अल उस्मान फिल जन्ना, अल उस्मान फिल जन्ना। 3 दफा हुजूर ने जन्नत की बिशारत दी। मेरे मुस्तफा करीम ने फरमाया मेरा उस्मान गली से गुजरे तो फरिश्ते भी इसकी हया करते हैं। जनाब उस्मान गनी जिनको मेरे नबी ने 2 बेटियां दे के कहा उस्मान मेरी 100 बेटी भी होती, एक के बाद दूसरी इंतकाल करती जाती तो मैं सारी तेरे निकाह में दे देता। वही हजरत उस्मान गनी कब्र पे खड़े हैं हुजूर के विसाल के बाद, एक कब्र पे खड़े, आंखों से आंसू जारी है, दाढ़ी सारी आंसुओं से भर गई है, रोते ही जाते हैं, रोते ही जाते हैं। गुलाम कहता उस्मान यार रोना हमें चाहिए, रोना हमें चाहिए, जिनको कोई बिशारत नहीं और आपको तो 3 बिशारतें, रोते क्यों हो। जनाब उस्मान गनी फरमाने लगे जिस मुस्तफा ने मुझे जन्नत की बिशारत दी उसी रसूल ने फरमाया था कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल। सोचता हूँ अगर रब करीम ने उस्मान से हिसाब पूछ लिया, हिसाब कैसे देना है मेरे मुस्तफा करीम ने। ये तो बात है ना जनाब उमर की, ये तो बात है हजरत उमर की, हजरत अबू बकर की, जनाब उस्मान गनी की। और जिस शेर खुदा के बारे में नबी पाक ने फरमाया अली मिन्नी व अना मिन अली, फरमाया अली और मैं 2 नहीं, मैं अली हूँ और अली मैं है। जिनको फरमाया मन कुन्तु मौला हूँ वहादा अली मौला, इसका मैं मौला उसका अली भी, उसका अली भी। जिस मौला अली शेर खुदा को ये दर्जा दिया, वलीउल मुर्तदा उठे हैं, नमाज का वुज़ू किया है, मुसल्ले की जानिब जाने लगे तो जनाब अली का वजूद थर थर कांपने लगा, थर थर छम आंसू को बरसने लगे। हज़रत सैयदना इमाम हसन आगे बढ़े, अब्बा जी क्या हुआ। मैं हसन डर रहा हूँ, मालिक की बारगाह में जा रहा हूँ, कहीं रब अली को धुतकार ही ना दे, कहीं मालिक अली से हिसाब ही ना पूछ ले, कहीं अल्लाह तबारक व तआला नाराजगी की नजर से ना दे। ओ भाई हम लोग इतने दलेर, इतने तगड़े, इतने स्याह, इतने अकलमंद, इतने गुनाहों के पीछे पहाड़ हैं कि मजाल है कि एक कतरा वो आंसू जो हमने संभाल के रखे हैं दुनियादारी पे बहाने के लिए। कभी अपना हिसाब कर, कभी सोच। रोज शिकवा करता है, कहता है मेरे पास पैसे नहीं, गाड़ी नहीं, कार नहीं, कोठी नहीं, सरमाया नहीं। कभी सोच जो कुछ है अगर रब करीम मेरे और आपके अमाल देखे तो हमारी हैसियत है कि वो सारा कुछ हमें दिया जाता, हमारी औकात थी कि वो हमें दिया जाता जो उसने दिया है। टटोल के देखें, उम्र गुजर गई शिकवे करते, जरा पलट के देखें। अगर हमारे गुनाह और हमारी नेकियां इकट्ठी की जाएं तो हम जज़ा वाले नहीं सजा वाले निकलते हैं माज़अल्लाह। महमूद गज़नवी बड़ा प्यार करते थे अय्याज के साथ, बड़ा प्यार करते थे, नवाजा करते थे, रोज कोई ना कोई तोहफा मिलता था अय्याज को। कुछ हसद करने वालों ने कहा महमूद तू इसे तोहफे देता है और ये जंगल में असला इकट्ठा कर रहा है, ये तेरे खिलाफ अलहदा से फौज तैयार कर रहा है, कुछ वक्त आएगा ये तुझे छोड़ के अलहदा से बादशाही का दावा कर दे। महमूद गज़नवी कहने लगे ये किस तरह की बात,
کہا تمہیں پتا ہے کہ اياز اثر سے لے کر عشاء تک کہاں رہتا ہے؟ محمود کہنے لگے یار واقعی میں نے کبھی پوچھا تو نہیں، شک کا بیج بو دیا، شک کا بیج بو دیا۔ محمود غزنوی کہنے لگے اچھا آج میں پیچھا کروں گا، تفتیش کروں گا، تحقیق کروں گا کہاں جاتا ہے، تحقیق کروں گا۔ محمود غزنوی نکلے پیچھا کرنے۔ عصر کے بعد ایاز نے جنگل کا رخ کیا، محمود بھی پیچھے پیچھے ہو لیے۔ کہتے ہیں جنگل کے بیچ جا کے ایک جھونپڑی آئی، اس جھونپڑی کے اندر ایاز گئے، دروازہ کھولا، اندر چلے گئے۔ مجھے بڑا غصہ تھا کہ ہر بات مجھے بتاتا ہے، یہ کیوں نہیں بتائی؟ جب ایاز اندر گئے تو میں نے زور زور سے دروازہ کھٹکھٹایا غصے کے ساتھ۔ ایاز نے دروازہ کھولا، باہر آئے، میں نے کہا پیچھے ہٹ۔ ایاز پیچھے ہٹے تو میں اندر چلا گیا۔ محمود کہتے ہیں جب میں اندر گیا تو میں نے اس جھونپڑی میں ایک پرانا کرتا لٹکا ہوا دیکھا، ایک ٹوٹے ہوئے جوتے پڑے ہوئے دیکھے، ایک چھوٹا سا ڈنڈا دیکھا، ایک مٹکا، ایک پیالہ دیکھا۔ میں نے ساری تلاشی لی تو چند ٹوٹی پھوٹی پرانی چیزیں۔ میں نے کہا یار یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں یاز کہنے لگا بادشاہ ٹٹول کے دیکھ لے، یہی کچھ ہے جو تو نے دیکھا۔ میں نے کہا یہ ہے کیا؟ کہتے ہیں یاز پیروں میں بیٹھ گیا، تڑپ کے رونے لگا، کہنے لگا بادشاہ یہ میری اوقات ہے، یہ میری اوقات ہے، یہ میری اوقات ہے، یہ میری اوقات ہے۔ کہا کیا مطلب؟ کہنے لگا جس دن تیرے پاس آیا تھا نا تو یہ میری کائنات تھی کل، آج تیری مہربانیوں نے مجھے یہاں تک پہنچا دیا ہے۔ میں جو تیرا غدار نہیں نہ ہوتا، میں جو تیری نافرمانی نہیں کرتا، اس لیے نہیں کرتا کہ میں ہر شام آ کے اپنی اوقات یاد کرتا ہوں، اور پھر مجھے روز رات کو میرا نفس کہتا ہے اس کا وفادار رہنا، اس کا وفادار رہنا۔ تو اس حال میں تھا جب آیا تھا، اگر یہ بگڑ گیا تو پھر تجھے اپنی اوقات کا پتہ ہے نا۔ محمود غزنوی نے سینے سے لگایا، کہنے لگے آج تک تو بچا بھی اس لیے ہے کہ تو اپنی اوقات نہیں بھولا۔ ملا رومی کہتا ہے اپنی اوقات یاد رکھ، تو کیا تھا؟ تجھے ایک رات سونے نہ دے تو اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا، تیری وہ آنکھ لے جائے تو کچھ نہیں کر سکتا، وہ تجھے معذور کر دے تو کچھ نہیں کر سکتا۔ 30 سال کے اونچے 7 فٹ قد کے جوان اس نے فالج زدہ کر کے ہسپتالوں میں ڈال دیے، وہ کچھ نہ کر سکے۔ بڑے بڑے پہلوان جو کہتے تھے کہ ہم اٹھے تو دنیا اٹھتی ہے، اس نے پھینک دیے من و مٹی کے نیچے، کچھ نہ کر سکے۔ اپنی حیثیت نہ بھول۔ میرے رسول کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 باتوں میں لوگ دھوکے میں ہیں، دھوکے میں ہیں، دھوکے میں ہیں، دھوکے میں۔ یا رسول اللہ کون سی؟ فرمایا جو صحت مند ہے وہ دھوکے میں ہے، وہ سمجھتا ہے میں کبھی بیمار ہی نہیں ہوں گا، مجھے روز اسی طرح نیند آئے گی جس طرح اب آتی ہے، میں روز اسی طرح اٹھوں گا جیسے اب اٹھتا ہوں، میں اتنا ہی لمبا چوڑا رہوں گا جس طرح آج ہوں، میرا حسن اسی طرح قائم رہے گا جیسے آج ہے۔ تو دھوکے میں ہے، دھوکے میں۔ بڑے بڑے آئے اور بڑے بڑے مٹی کا ڈھیر ہو گئے، فنا ہو گئے، کل من علیہ فان، فنا ہو گئے، کوئی پوچھنے والا نہ رہا۔ اور میرے رسول پاک نے فرمایا جو فارغ ہے، جن کو رب نے اپنی عبادت کے لیے فارغ کیا، اپنے دین کی نوکری کے لیے فارغ، وہ بھی دھوکے میں ہیں، وقت ضائع کر رہے ہیں، چوک اور چوراہے میں کھڑے ہیں۔ میرے بھائی جب اپنی حیثیت انسان بھولتا ہے، حیثیت بھولتا ہے پھر وہ شکوہ کرتا ہے، جب اپنی اوقات بھولتا ہے پھر شکوہ کرتا ہے، جب وہ بھول جاتا ہے کہ میں کیا تھا پھر وہ شکوہ کرتا ہے۔ حضرت سیدنا امام احمد رحمۃ اللہ علیہ بازار میں کھڑے تھے تو بادشاہ کا بیٹا گزرا، اکڑ کے گزرا، آپ نے بازو پکڑ کے کھینچا اور میں جا کے اپنی ماں سے پوچھ اور اپنے باپ سے پوچھ تیری اوقات کیا ہے، اکڑ کے چلتا ہے، جا پوچھ ان سے تیری حیثیت کیا ہے۔ حضرت جناب سیدنا امام احمد نے ڈانٹا تو واپس آیا، آگے کہنے لگا ابا وہ امام کیا کہتا تھا کہ میری اوقات کیا ہے، کیا اوقات ہے میری؟ باپ اور ماں دونوں گھورنے لگے، کہنے لگے بیٹے ہمارے پاس دولت بھی تھی، گھر بھی تھا، مکان بھی تھا، جائیدادیں بھی تھی، بادشاہت بھی تھی، پر ہم دنیا کے دروازوں سے بھیک مانگ مانگ کے تھک گئے تھے۔ عرش کا مالک ایک بیٹا ادا نہیں کرتا تھا، ایک بیٹی نہیں دیتا تھا، تڑپ گئے تھے، روتے تھے، سسکتے تھے۔ پھر وہی امام احمد جنہوں نے آج تجھے گلی میں کھڑا کیا ہے اس کے دروازے پہ جا کے بیٹھ گئے۔ ہم نے کہا رب ناراض ہو گیا، دعا کرو ہم سے راضی ہو جائے، چلو زیادہ نہیں ایک لال ہی ہمیں دے دے۔ کہ امام احمد دعائیں کیا کرتے تھے تو تب اللہ پاک نے تو ہمیں عطا کیا تھا۔ تیری او بھائی اپنی حیثیت کا تو تعین کر، پڑھ پڑھ کے باتیں کرتا ہے تو بڑا کھل کھل کے بولتا ہے، اپنی حیثیت کا تو تعین کرنا، ذرا اندازہ تو کرنا کہ تو کون تھا، کہاں سے آیا ہے، تیری اوقات کیا ہے۔ یہاں لوگ 1 منٹ میں آگے نکل جاتے، پلٹ کے دیکھ تو صحیح۔ اور میرے بھائی جو بڑے لوگ تھے وہ تڑپا کرتے تھے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں بغداد میں بارش نہیں ہوتی تھی،
पड़ गया, जानवर प्यास से मरने लगे, जवान बच्चे बूढ़े निढाल होने लगे। फरमाते मैं भी निकला, सुफियान सूरी भी निकले, और भी कई सूफिया मैदान में निकले, दुआएं मांगी, पर बारिश नहीं होती थी। फरमाते कि झोंपड़ी से एक सफेद बालों वाला और गंदमी रंग वाला एक बूढ़ा गुलाम निकला, किसी का मुलाजिम था, बाहर आया झोंपड़ी से। हम उसे देख रहे थे, वो हमें देख नहीं रहा था। फरमाते उसके चेहरे पर इबादत के निशान थे, दूर से उसका चेहरा देखते लगता था कोई रब करीम का बंदा है। फरमाते हम उसे अल्लाह का वली जानते थे। उसने दुआ मांगी कि तो लफ्ज पता क्या है दुआ के? हाथ उठा के कहने लगा मौला मुझे पता है ये जो बारिश नहीं ना हो रही है मेरी वजह से नहीं हो रही, मेरे गुनाहों की बड़ी लंबी फहरिस्त है, बड़ी लंबी लाइन है। कहने लगा अल्लाह मेरी अकेले की वजह से सारे बगदाद को सजा तो ना दे। रब करीम जवान भूखे, बच्चे भूखे, माएं तरस गई, बच्चे तरस गए, जानवर पानी के कतरे, अल्लाह गुनाह तो मेरे अकेले के हैं और इन सबको सजा क्यों देता है? ना मेरी सजा सबको तो ना दे, मेरी सजा सिर्फ मुझे दे, इनको ना दे। कहते अभी उसके हाथ उठे हुए थे, दुआ बोल रहा था, रब करीम ने फौरन बारिश अता फरमा दी। फरमाते खुल के बारिश बरसी। मैंने लोगों से पूछा पता करो किसका गुलाम है, का फलां आदमी का। हजरत फुज़ैल बिन अय्याज कहते हैं मैं शाम को घर चला गया, उसके आका से बात की, खरीद लिया। मैं जब उसको खरीद के लाया, गली में जा रहे थे तो मुझे खड़ा करके कहने लगा फुज़ैल मैं निकम्मा सा आदमी हूँ, बाल भी सफेद है, मुझसे तो ज्यादा काम ही नहीं होता, क्यों तूने पैसे खर्च किए? मैं इस काबिल ही नहीं था, क्यों खरीदा? तो हज़रत फुज़ैल इब्न अय्याज कहते हैं मैंने उसको कहा कल जो तूने दुआ मांगी थी तू नहीं देख रहा था, हम देख रहे थे, तू तो मकबूल है रब करीम की बारगाह का, तुझे इसलिए खरीद के लाया हूं, तू मकबूल है। कहते हैं ये लफ्ज सुने तो ठहर गए वो, कहने लगे अच्छा आका मुझे 5 मिनट का वक्त मिलेगा? मैंने कहा हाँ हाँ जरूर मिलेगा। कहते उन्होंने वही नमाज की नीयत बांध ली, 2 रकते पढ़ी और 2 रकते पढ़ के हाथ उठाए, कहने लगे मौला तेरा और मेरा राज था, तूने राज क्यों खोला? अल्लाह मस्तूरना बिसित्री कल जमील, या अल्लाह तेरे पास प्यारे प्यारे पर्दे हैं, एक पर्दा मुझे अता कर दे, मुझे अपना रख, मुझे लोगों के सामने मेरे पर्दे ना खोल। और फरमाते ये कह के वो जमीन पे बैठे कलमाए शहादत पढ़ा, उनकी रूह परवाज कर गई। मेरे भाई जो ज्यादा परहेजगार थे, वो बड़े रब करीम के बंदे थे, उनके तो आंसू खुश्क ही नहीं होते, वो तो तड़पा करते, सुबह शामें उनकी रूह के गुजरते थे और रब करीम की नाराजगी से डरते थे। वो कहते थे मालिक कहीं नाराज ना हो जाए, कहीं बिगड़ ना जाए। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी कहते हैं एक जंग से खुशखबरी आई, तो जो खुशखबरी लाने वाले थे वो हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचे खुशखबरी देने। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु खड़े थे, सहाबी ने आके कहा उमर मुबारक हो। जनाब उमर कुछ लोगों से गुफ्तगू कर रहे थे, बातचीत जारी थी, कहा मुबारक हो फतह हो गई। हजरत उमर कहने लगे ठहर तो जा, इससे तो बात कर लेने दे जिससे कर रहा हूं। कहने ठहर तो जा। वो जो पीछे खड़े थे वो शर्मिंदा हो गए, इतनी सी बात है ना, चौधरी तो बंदा बनता ही तब है जब 5-10 की एक दिन के अंदर बेइज्जती कर ले, पढ़ा लिखा तो बनता ही तब है जो 10-15 को जाहिल कह ले, बड़ा तो बनता ही तब है जो 5-6 को नीचा दिखा ले। ये हमारी डिग्रियों का तो मिजाज ही बड़ा मुख्तलिफ, हम तो इजाद वाले होते ही तब हैं जब कुछ छोटा होगा तो हम बड़े होंगे ना। हम तो चाहते हैं हमें कुछ छोटा मिले, किसी को छोटा करके उसके कद पे सवार होके बड़ा होना चाहते हैं। इतनी सी बात इकट्ठा जाना यार पहले इसकी तो सुन लेने दे। शर्मिंदा हो गए साहब। जब वो शर्मिंदा हो गए तो सैयदना फारूक आज़म दौड़े गए। सहाबा कहते हैं गारा था, कीचड़ था, उस गारे में सर रखा, सजदा करने लगे, उठे, कहने लगे मौला अपने उम्र से नाराज ना हो जाना, ये कल तक ऊंट चराया करता था, आज तेरी मखलूक को शर्मिंदा करने लग गया है, ये अपनी हैसियत ही भूल गया, इसे खबर ही नहीं कि ये क्या था, ये आज तेरी मखलूक को शर्मिंदा करता है। अल्लाह अपनी उम्र से नाराज ना हो जाना। वो शख्स कहते हैं पीछे आके खड़ा रो रहा हूं। मैंने कहा उमर क्या कर रहे हो? फरमाया नहीं यार मैंने तुझे शर्मिंदा किया है, ये मैं भूल गया था कि मैं क्या हूँ। भाई अपनी हैसियत का तयन करें, आओ आज अपनी हैसियत का तयन करें, देखें हम कहाँ थे, कहाँ बैठे, पलट के देखें क्या थे, हम क्या हैं, रातें कहाँ गुजरती हैं, सुबह कहाँ बीतती हैं। एक लम्हे के लिए पलट कर अपने जुल्म, ज्यादतियाँ, झूठ, ग़ीबतें, बेहयाइयाँ, अपनी जिंदगी के उमूर का अगर हम यक नजर जायजा लें,
पीछे पलट के देखें तो हजरत जनाब सैयदना गौस आजम जिलानी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, अगर लोग अपने गुनाह याद करें तो वो परेशान हो जाएं कि हमें पानी का कतरा क्यों मिल रहा है, वो अगर अपनी गलतियां याद करें तो उन्हें एहसास हो कि उनका सांस कैसे चल रहा है। भाई अगली बात सुनोगे तो और हैरान हो जाओगे। हजरत गौस आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते कि अब ख्याल आता है, अब सोच आती है कि रब करीम ने कितनी ढील दी हुई है। हम हैं कि समझते हैं ये मेरी अक्लमंदी का कमाल है कि मुझे सारा कुछ नाफरमानी के बावजूद भी मिल रहा है। भाई खशियत इलाही पैदा करें। जितना बंदा बड़ा होता था उसके दिल में खौफ भी अल्लाह का वो जानता था। हजरत इमाम आज़म अबू हनीफा बैठे थे तो एक बीबी फतवा पूछने आई। बीबी रोज खामन से मुतालबा तो करती है, फलां चीज चाहिए, फलां चीज चाहिए। अल्लाह करे वो ये मुतालबा करने लग जाए, कोई शय नहीं चाहिए, जो चाहिए हलाल का चाहिए। आमीन तो कह दे। अल्लाह करे बीबी ये मुतालबा करने लग जाए, सूखी रूखी चाहिए पर चाहिए मुझे जायज देना, बेशक एक वक्त देना। अल्लाह करे ये मुतालबा होने लग जाए। शब बारात की बड़ी मुकद्दस रात, अल्लाह करे इस रात ये मुतालबा होने लग जाए। एक बीबी आई खातून, चरखा काटती है, सूत बनाती है। हजरत इमाम साहब से मसला पूछने हैं। क्या मसला पूछा उसने? कहने लगी हजरत जी मैं ना रात को अपनी छत पे बैठ के चरखा काटती हूँ, सूत बनाती हूँ। 14वीं रात का चांद जब चढ़ा होता है तो उसकी रोशनी में मैं चरखा काटती हूँ। कई दफा ना बादशाह का लश्कर मेरी गली से गुजरता है, बड़े बड़े लालटेन उन्होंने पकड़े होते हैं, बड़े बड़े रोशनदान, बड़ी बड़ी उनके अंदर रोशनी होती है। तो हजरत जी कई दफा ना वो जब गुजरते हैं तो उनकी रोशनी में भी मैं कुछ सूत बना लेती हूँ। मसला ये पूछना था कि उस रोशनी में मैं जो सूत बनाती हूँ उसकी कमाई मेरे लिए जायज है कि नाजायज है? उसकी रोशनी में हजरत इमाम आज़म ने अल्लाह अकबर का छम छम आंसू गिरने लगे। हजरत इमाम साहब ने अपना गिरेबान पकड़ा और खींचा, कमीज फट गई। कहने लगे बीबी मसला छोड़, तू पहले बता तू है कौन, कहां से आई है, कौन है, बता। कहने लगी मैं हजरत बिशर आफी की हमशीरा हूं। मैं हजरत बिशर आफी वो जो दरवेश नंगे पैर नहीं फिरता रहता बगदाद की गलियों में, मैं वसीम भाई की बहन हूँ, बिशर आफी की हमशीरा हूँ। तो हजरत इमाम आज़म फरमाने लगे कोई और बीबी आती तो उसके लिए जायज था, क्योंकि वो जानबूझ के तो किसी की रोशनी नहीं इस्तेमाल करती, खुद आती है। कोई और आती तो जायज था, तेरा मकाम बड़ा है, तेरे लिए जायज नहीं। लिए जायज नहीं तो अपनी हैसियत का ताय्युन कर, ये तेरे लिए दुरुस्त नहीं। तो भाई बड़ा तो तू तब होगा जब तेरी एहतियात बड़ी हो जाएगी, बड़ा तब होगा जब तेरा तकवा बड़ा हो जाएगा, बड़ा तो तब होगा जब तू हलाल हराम के मामले में बारीक बारीक चीज का ख्याल रखेगा। और अगर तू खैर है देखी जाएगी, सारी दुनिया कर रही है, सारी जमाना कर रहा है, फलां भी कर रहा है, वो खुदा के बंदे ये किस तरह का मामला है, ये किस तरह की जमहूरियत है? अपने आप को समझाए मेरे अजीज, खशियत वाली जिंदगी पैदा करें, तकवे वाली जिंदगी पैदा करें। हम लोग ऐसा वक्त गुजार रहे हैं और ये याद रखना हमेशा इंसान दुनिया में आते हैं, इस शहर के बहुत सारे लोग हो गुजरे, उलमा, मशाइख, सूफिया, ताजर, जिमीदार। आप किसी भी शोबे में टटोलेंगे तो आपको कई नाम मिलेंगे। इस शहर मोहब्बत के ढेरों लोग हो गुजरे और ये कहानी हर शहर की है। आज मैं और आप यहाँ बसते, कुछ वक्त के बाद हम दास्तान हो गए। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं एक शहर से गुजर रहा था तो मेरे पैर को ठोकर लगी, मैंने जमीन खोद दी तो एक खोपड़ी निकली, खोपड़ी निकली तो उसके ऊपर ताज भी था। माते मैंने शहर के लोगों से पूछा ये क्या है, तो कहने लगे ये बादशाहों का कब्रिस्तान है, इसमें गरीब दफन तो नहीं हो सकता था, दफन तो बादशाहों का खानदान है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि यहाँ मिट्टी डालने कोई नहीं आता। अब ये सीधी सड़क बन गया। भाई कभी पलट के देख, हजारों लोग आए, इस रोड से करोड़ों लोग गुजरे और मंजिल को चले गए, लोगों ने याद नहीं रखा। आप अपने हिस्से का आप अमल करने आए, ठेकेदार नहीं है कोई अपनी औलाद का, बाल बच्चे का, बहन भाई का। हक जरूर है, उनके लिए मेहनत जरूर करेगा, लेकिन उसको ये इजाजत नहीं है कि वो कहे कि मैं अब बड़ा जिम्मेदार हूँ तो मैंने 20 करोड़ बैंक भर के जाना है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैह के इंतकाल का वक्त आया तो अपने बेटों को बुलाया, फरमाने लगे बेटो तुम्हारा बाप बुज़दिल था, तुम्हारे लिए कुछ कर नहीं सका,
ابا جی کیا ہوا؟ فرمانے لگے بیٹے میں بزدل تھا، جہنم سے ڈر گیا، تمہارے لیے کوئی بینک بیلنس اکٹھا نہیں کر سکا۔ میں تھوڑا دلیر ہوتا، دوزخ سے نہ ڈرتا تو تجوریاں بھر کے جاتا۔ پرانے بادشاہ مال چھوڑ کے گئے ہیں پر میرے پاس کچھ نہیں ہے، بادشاہ ہونے کے باوجود میں فقیر ہوں، خالی آ جا رہا۔ بزدل جو تھا، آپ نے جب یہ لفظ کہے تو بچے رونے لگے، کہنے لگے ابا جی ہمیں تو فخر ہے، ہمیں تو فخر ہے، جس گلی سے بھی ہم گزرتے ہیں کپڑے ہمارے سادے ہوتے ہیں پر لوگ دکانیں چھوڑ کے ملتے ہیں، کہتے ہیں نیک باپ کی اولاد جا رہی ہے، یہ بڑے مرتبے والے باپ کی اولاد جا رہی ہے۔ بھائی یاد رکھیں، خشیت الہی پیدا کریں، نہ اپنی ذات کے ساتھ ظلم کریں۔ اگر آپ کوئی بھی غلط کام کرتے ہیں تو اس کا جواب آپ نے دینا ہے۔ اگر آپ نے 1 کروڑ روپیہ ناجائز کمایا ہے تو وہ اللہ آپ سے نہیں، آپ کے بچے سے نہیں پوچھے گا، بیوی سے نہیں پوچھے گا، بہن بھائی سے نہیں، وہ آپ نے جواب دینا ہے۔ آپ اپنے اعمال پر غور کریں۔ آج شب برات ہے، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی اتنی بخشش ہو رہی، مدینے میں سب سے زیادہ بنو کلب کا قبیلہ بکریاں پالتا ہے، ان کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اللہ میری امت کی بخشش فرمائے گا۔ اس کو توبہ کی رات کہا جاتا ہے۔ توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ میں آج کے بعد گناہ نہیں کروں۔ توبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں آج کے بعد یہ غلطی، آپ کا ملازم کتنی بار غلطی کرے تو آپ رکھ لیتے ہیں، ایک دن میں 100 دفعہ کرے تو گنجائش ہے اس کو رکھنے کی؟ اللہ رکھ لیتا ہے، کہتا تو توبہ کر، ہے گنجائش؟ میرا خیال ہے جو 10 بار بھی کرے اس کے لیے بھی گنجائش ہے، اس کے لیے بھی گنجائش ہے۔ استاد باپ ہوتا ہے، بچے سے غلطی ہو جائے تو کہتا تجھے ارجانہ بھرنا پڑے گا۔ بچے لگے نہیں ہوتے اسکولوں میں، جرمانے لگے ہوتے ہیں، چھٹی کا علیحدہ ہے، فلاں کام کا علیحدہ ہے، حالانکہ باپ ہے۔ بھائی اللہ فرماتا ہے تو توبہ کر، اور توبہ یہ ہے کہ میں آج کے بعد یہ گناہ، اس آدمی نے کل 5 نمازیں نہیں پڑھنی، اس کا آج توبہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ توبہ کا کیا مطلب ہے کہ میں آئندہ گناہ، تو جو سویرے 5 نمازیں نہیں پڑھنا چاہتا، کہتا ہے کل زور نہیں میں نے پڑھنی، چلو فجر تک جاگنا ہے، فجر پڑھ لوں گا، تو اس نے توبہ کی ہے؟ کوئی مذاق ہے؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، معاف کر دے، کیا معاف کر دے؟ سویرے تو مسجد آئے گا۔ بھائی آپ کسی جگہ، ہم سادے لوگ ہیں، دیہاتی لوگ، یہ ہمارا دیہات کا ماحول ہے، بچے کو مارتے ہیں نا مدرسے والے کو تو ہم کہتے ہیں دوبارہ کرے گا، تو کیا کہتے ہیں؟ اگوں تجھے بچہ کبھی تسی تھپڑ دو مار لو میں سویرے پھر کرنا دی، تو اس کو معافی ملے گی؟ یہ کیسی معافی ہے کہ سویرے میں نماز نہیں پڑھنی زور کی، لیکن یا اللہ معاف کر دے، یا اللہ، یہ جھوٹ ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ مذاق ہے، مذاق نہیں کرے۔ اور بندہ کوئی سیاڑا ہو تو مذاق برداشت نہیں کرتا، اور معاذ اللہ استغفر اللہ، رب کریم کے ساتھ مذاق، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ مجھے معاف کر دے، یا اللہ معاف کر دے، اور سویرے جھوٹ پھر بولنا ہے اٹھتے ہی، تو یہ کیسی توبہ ہے؟ توبہ کا مطلب ہوتا ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں آج کے بعد گناہ، تو توبہ کو سمجھے تو صحیح نا میرے بھائی، توبہ کو سمجھے۔ تمام صحابہ، چونکہ شراب حرام نہیں تھی تو ہر آدمی پیا کرتا تھا، جب حرام ہو گئی تو پھر کسی نے منہ نہیں لگایا، توبہ ہو گئی تو پھر ہو گئی، پھر معاملہ ختم ہو گیا۔ پھر کبھی قریب حضرت مرثد بن ابی مرثد البغوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور کے صحابی ہیں، آپ فرماتے ہیں میرے اندر ایک غلطی تھی، میرا بہت ساری خواتین کے ساتھ دوستانہ تھا، نبی پاک کی بارگاہ میں جب میں گیا اسلام کی بائت کی تو حضور نے فرمایا تیری نظر جھکی رہنی چاہیے، خبردار کسی عورت سے تیرا، کہتے ایک نصیحت نبی پاک نے کی۔ آپ فرماتے ہیں میں نے اپنے دل کو اس طرح سمجھایا کہ عورتیں اگر میرے پاس آ کے کھڑی ہوتی تھی تو میرے اندر کا وجود کہتا تھا کہ ہو ہی نہیں سکتا میری توجہ جائے، اس لیے کہ توبہ کی ہے، اب دوبارہ ادھر توجہ جا سکتی۔ میرے بھائی توبہ کو اس کے مفہوم کے ساتھ توبہ کریں، جھوٹ نہیں بولیں، گناہ نہیں کریں۔ میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار پڑھا کرو، میں دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ حضور کہتے ہیں میں دن میں، حضور 100 دفعہ دن میں استغفار کرتے ہیں۔ امام حسن کے پاس ایک شخص آیا، کہا میرے پاس اولاد نہیں، فرمایا استغفار پڑھ۔ ایک پھر آ گیا، اس نے کہا حضور میرے پاس روزی نہیں، فرمایا استغفار پڑھ۔ ایک اور آیا، اس نے کہا حضور بیماری بڑی ہے گھر میں، فرمایا استغفار کر۔ آپ کے صاحبزادے بیٹھے تھے، کہا ابا جی جو آتا ہے آپ استغفار ہی بتاتے ہیں۔ آپ فرمانے لگے جب کوئی بندہ توبہ کرتا ہے تو رب راضی بڑا ہوتا ہے۔ تو میں نے سب کو توبہ کا وظیفہ بتایا ہے، جس کی جو بھی مجبوری ہو اگر توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے آسانی عطا کر دیتا ہے، اللہ اس پہ نظر رحمت کر دیتا ہے۔ اپنے آپ کو تبدیل کریں، نماز کو اس کی حقیقت کے ساتھ پڑھا کریں، اس کی حقیقت کے ساتھ نماز کو پڑھیں۔
5 वक्त मस्जिद में हाजिरी नहीं, छोड़ के सारे काम छोड़ के, बाकी सारा कुछ बात नहीं। आपका रिश्ता लोगों के साथ जिंदगी का है, मौत का नहीं है। आप खुद देख ले, जिनके बुजुर्ग चले गए वो डेली जाते हैं कब्रिस्तान, कुल बैठता है 2 घंटे जाके, वालिद साहब हैं, दादाजी हैं, नाना जी हैं। देखा कभी किसी को सुबह क्या हो शाम आया हो? यही हाल हमारा होगा, बिल्कुल कोई नहीं जाएगा। और फिर जब कोई इंतकाल कर जाता है ना, तो कोई ये नहीं कहता कि अब्बा जी को गुस्ल दे लो, कहते हैं मैयत को गुस्ल दो। माँ आंखों की ठंडक होती है, लेकिन कहते हैं लाश को उठाओ, जनाजे को उठाओ। आपके रिश्ते नाते खत्म हो गए। अगर आप नाराज ना हो तो मुझे जनाजे पढ़ाने का मौका मिलता है। 1-2 बात अर्ज करता हूँ, उसके बाद जिक्र करते हैं, इंशाअल्लाह दुआ होगी। जनाजों पे जाने का इत्तेफाक होता है, तो मैं जनाजे से महसूस करता हूँ बहुत सारी चीज़ों। मैं देखता हूँ कि जनाजा होने के बावजूद लोग ये समझते हैं कि ये होना था काम, ये हो गया, और वहाँ कैफियत ये होती है कि सिर्फ यही जनाजा है, इसी ने फौत होना था, हम तो बचे हुए हैं। कुरान पाक से मोहब्बत करना, कुरान पाक पढ़ने वालों से प्यार करना, कुरान के मदारस को आबाद करना, ये बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। हम एक मदरसा चलाते हैं, महसूस करते हैं कि ये बड़ा कठिन मामला है, बड़ा कठिन। एक तो तनकीद की नज़र भी सबसे ज़्यादा इदारों की तरफ होती है, और सबसे कम ताउन भी इदारों के साथ होता है। मजबूरी के साथ इदारे वक्त गुजारते हैं। अपना रुझान मदारस की जानिब करें और दीन सीखने की तरफ रुझान करें। कुरान मजीद सही पढ़ना सीखें, कुरान मजीद सही समझना सीखें। और फिर मेरे भाई, जो आयात आपको ज़रूरी है, नमाज जनाजा है, वुज़ू है, गुस्ल है, आपके रोज़मर्रा के मामलात हैं, वो किसी अच्छी कारी से, अहले सुन्नत के किसी शख्स से उनकी दुरुस्तगी कराएं, अपने मामलात पे गौर करें। ये इन कोताहियों से बाहर आए, कुरान पाक से मोहब्बत करें और दीनदारों के साथ जुड़ें। एक गुजारिश आपसे और करनी है, उसको भी खुले दिल के साथ सुनिएगा, खुले दिल के साथ। ये शब बारात की रात है और मैं जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए बात करना जरूरी समझता हूँ। आप किसी पीर साहब से मिले, किसी आस्थाने पे जाएं, ये कुछ गुजारिशात हैं, बात मेरी खत्म हो गई, करके मैं दुआ करने लगा, तो शरीयत इस्लामिया का जरूर पास और लिहाज करें। ये देखें, जिस सूफी के पास, दरवेश के पास, जिसको आप पीर समझ रहे हैं, उसे कोई कुरान हदीस भी आता है, वो कुछ सुन्नत शरीयत का भी पाबंद है। मेरी अपनी जमात से हाथ बांध के गुजारिश है, खुदारा अब बस कर दे, बड़ी तबाही हो गई और लंबी चौड़ी हो गई, थक गए हम कह के। लोग समझते नहीं इस चीज को। आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने लिखा है, इधर देखें, आला हज़रत ने लिखा है, कंधों तक बाल रखना जायज है, कंधों तक, कंधों से नीचे रखना हराम है। कैसे उस शख्स को लोग पीर मान लेते हैं जिसने दाढ़ी सुन्नत से छोटी रखी हुई है, बाल बड़े रखे हुए हैं? ये मलंग साहब है। इन तमाशों से बाहर आ जाए, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह की तरफ रुजू करें। हम दम के कायल हैं, दुरूद के कायल हैं। मैं सारा दिन पता नहीं 20 तावीज़ लिख के देता हूँ, हमारे बुजुर्गों का तरीका है। ये चीज़ें जायज़ हैं, इनकी शरीयत में असल है, दलील है, लेकिन कुल दीन ये नहीं है। अपने आप को बचाएं और इल्म की तरफ रुजू करें, तकवे की तरफ रुजू करें। इन जालिमों से, बहरूपियों से अपने आप को बचाएं। और मैं उन लोगों को भी दावत फिक्र देता हूँ जो हमें रोज आके कहते हैं ये तुम्हारा पीर, तो ये तुम्हारा पीर, जब हम खुद कह रहे हैं हमारा नहीं, तो हम किसी शराबी कबाबी को उठा के कह दें ये तुम्हारी जमात का बंदा है तो तुम रख लोगे? कहो। हम अगर कह दें तुम्हारी जमात ये दर्स देती है तो तुम मान लोगे? ये क्या बात है? अगर किसी जमात का कोई शख्स गलत है, और हम दरबारों वाले नहीं, हम तो मस्जिदों वाले लोग हैं। दरबार तो एक ज़िमनी चीज़ है, बन भी जाए तो ठीक है, वरना तो मेरे नबी पाक ने फरमाया हर मोमिन की कब्र जन्नत का बाग होती है। तो अंदर दरबार ही बना हुआ है, जन्नत खुली हुई है, ऊपर बिल्डिंग बनना इतना जरूरी काम है। मेहरबानी फरमाए, एक तो अपने आप को दीन की तरफ राग़िब करें। रमजान शरीफ आएगा, अपनी इस्लाह की कोशिश करें, और जब किसी दीनी मजलिस में जाएं तो रूह की दुनिया लेकर के जाएं, कुछ सीखने के इरादे से जाएं, कुछ दर्स लेने के इरादे से जाएं, जुमे पढ़ें, दुरूस सुने, तो कुछ लेने के इरादे से जाएं, और दीन की खिदमत में अपने हिस्से डालने की कोशिश करें। उससे सिर्फ चंदे का मामला नहीं, इससे मुराद ये है कि अपनी औलाद को, अपने बच्चे को, अपने आप को दीनदार बनाएं। ये आपका दीन में हिस्सा होगा, ये आपका दीन के साथ ताबुन होगा। आखिरी बात मेरे भाई आप हज़रात से ये है, उसको जरूर समझें। ख़वातीन को पर्दे का पाबंद करें, इनको पर्दादारी सिखाएं। पर्दा शरीयत में ज़रूरी है, और जवाबदेह औरत नहीं होगी, उसका खामद होगा, उसका बाप, और उसका अगर भाई बड़ा सरबराह है तो वो जवाबदेह होगा कि औरत बेपर्दा क्यों निकलती है। तहजीब के नाम पर बद तहजीबी ना करें,
خبردار کوئی ایسا کام نہ کرے جسے اللہ رسول ناراض ہو. ان کو پردے کا پابند کریں، بغیر برقعے کے، بغیر مکمل نقاب کے، بالکل عورت کو اجازت نہ دے گھر سے نکلنے کی، سختی کریں اور ان کو سمجھائیں کہ ہمارا تعلق یورپ کے ساتھ نہیں، ہمارا تعلق خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کے ساتھ ہے. ان کو پابند کریں. اور یہ میں ذمہ داری سے بات کہہ رہا ہوں، مرد ذمہ دار ہے اگر اس کی عورت بابردہ نہیں ہے، وہ ذمہ دار ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اس کی کوئی بات قابل قبول نہیں ہوگی. اور شب برات کی رات اتنے لوگ گواہ ہیں کہ یہ پیغام آپ کو پہنچایا گیا، آپ کو پہنچایا گیا، آسمان زمین اور ہوا گواہ ہے کہ میں یہ بات پہنچائی گئی کہ ہمیں ان کو پردہ کرانا ہے. ذکر ہوگا. ذکر کیا ہے؟ ذکر ہے اللہ کو یاد کرنا. اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، رب کا ذکر اس طرح کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ سمجھیں. یہ لوگ باتیں کرتے ہیں تو کھول کھول کے، اللہ کے ذکر کی باری آتی ہے تو تھک سے جاتے ہیں. تھک کے ذکر نہیں کریں. ذکر کریں تو پوری دل جمی کے ساتھ، سرور کے ساتھ، کیف کے ساتھ. اور آج کر کے تو دیکھیں بھلا ذکر میں ہوتا کیا ہے، یہ لذت کیا ہے، یہ کیف کیا ہے. میرے بچے چھوٹے مجھ سے کہتے ہیں ذکر لمبا کرایا کریں. میرا بیٹا اکثر مجھے کہتا ہے ذکر جو ہے نا وہ جب آپ بڑا لطف آتا ہے ذکر میں. ذکر تو ایک کیفیت ہے، لگ جائے تو اس کا ایک اپنا ذائقہ ہے. تو ذکر کریں اللہ کا، درود شریف پڑھیں. دعا کیا ہے؟ آج لائٹ کو بند کر کے جب ہمارے ہاں ذکر ہوتا ہے، دعا ہوتی ہے، تو ہمارے بزرگ یہ کہتے ہیں ہم ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم مجمع میں نہیں بیٹھے، یا اللہ تیری بارگاہ میں بیٹھے. ہمیں تو ساتھ والا دیکھ نہیں پا رہا. دعا مانگے اور اللہ سے مانگے تو کھول کے مانگے. اور آج اگر ہو سکے نا تو کوئی ایک آدھ قطرہ گرا ہی دے. میرے نبی پاک نے فرمایا محفل میں چند لوگ بھی رو پڑے تو سب کا کام بن جاتا ہے. آپ میں سے کوئی نیک آدمی ایسا ہوگا تو ہمارے جیسے کئی گناہگاروں کو ساتھ اللہ اس پہ فضل فرمائے گا. یہاں ذکر کے بعد دعا ہوگی، دعا کے بعد پھر سلام ہوگا، پھر ایک دفعہ آخر میں دعا ہوگی. پھر آپ کو کچھ وقت دیا جائے گا انفرادی طور پہ نفل ادا کرنے کا. 4 6 نفل پڑھ کے نئے سرے سے تازے ہو کے آپ حضرات تشریف لائیں گے. اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ یہاں لنگر کا بندوبست ہوگا. آپ حضرات کے لیے معذر جو کچھ ہے آپ کو پیش کیا جائے گا. کوشش کریں روزہ رہ ہی جائے صبح. ویسے بھی پریکٹس ہوگی رمضان کی، اور شعبان میں زیادہ روزے رکھنا میرے نبی پاک کی سنت بھی ہے. اس لیے ضرور کوشش کریں کہ شہری کا بندوبست ہے تو آپ روزہ رکھیں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرمائے. اپنے کلمات کہیں، رب کریم کی قسم میرے پاس لفظ نہیں کہ میں آپ کی خدمت میں ان کیفیات کو بیان کر سکوں جو آپ کے بیان میں لطف تھا، جو لفظ تھے، جو جملے تھے، جو کلمات تھے، جو سلاست تھی، جو روانگی تھی، جو حسن بیان تھا، جو ندرت بیان تھا، وہ دنیا سے جدا گانا. مولا اس آواز کو سلامت رکھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت و عافیت والی زندگی عطا فرمائے. آپ نے علامہ ثمر عباس صاحب کی زبان سے اشارتاً اور کنایتاً اپنے احوال کو جاننے کی کوشش کی. 2 باتیں مختصر، جسٹ 2 منٹ. 2 منٹ میں ایک بات آپ کی خدمت میں کہنا چاہتا ہوں. انہوں نے اشارتاً بات کی ہے، میں ذرا کھلی بات کرنے کا. آپ کے شہر ٹوبا ٹیک سنگھ میں سنیت کا تشخص ختم کیا جا رہا ہے. وہ تشخص، وہ امتیاز، وہ عظمت جو امام احمد رضا نے اہل سنت کو عطا کی تھی، ٹوبا ٹیک سنگھ میں اس تشخص کو مٹھایا جا رہا ہے. احمد رضا کے ماننے والے ہوں یا دیوبندی ہوں یا وہابی غیر مقلد ہوں یا اہل تشیع ہوں، سب ایک جگہ پر بیٹھ گئے ہیں. بیٹھ نہیں گئے، متحد ہو گئے. متحد نہیں، یکجان ہو گئے. ان کا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، چلنا پھرنا، بلکہ وہ لوگ جو صدیوں سے عظمت مصطفیٰ کے منکر اور مقام مصطفیٰ کے انکاری ہیں اور جو میلاد مصطفیٰ پر شرک کے فتوے لگاتے ہیں، انہیں ساتھ لے جا کر محفل میلاد میں خطابات کروائے جاتے ہیں. جی بالکل جی جی بیٹھو تشریف رکھو، کر لینے ٹھیک سارا. آپ کا تشخص مٹایا جا رہا ہے ٹوبا ٹیک سنگھ سرزمین پر. اور دوسری اہم ترین بات یہ ہے، یہ میں نے اشارہ تک بات کی ہے اور میرے دوستوں کو عصر کی نماز کا وقت یاد آ گیا. جی ہاں، عصر کی نماز کا وقت بھی ہو گیا ہے. جی سر، یہ روح زمین پر سرکار امام علی مقام سید الشہداء کا چہلم 22 سفر تک ہو جاتا ہے، لیکن ٹوبا ٹیک سنگھ میں 8 ربیع الاول
अमल शरीफ को होता है। सबसे पहले इस ज्यादती के खिलाफ आपके इस खादिम और गुलाम ने आवाज बुलंद की थी ज़िला यमन कमेटी के अंदर, फिर डिवीजनल यमन कमेटी के अंदर, और फिर सूबाई इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कमेटी के अंदर के टोबा टेक सिंह में चिहलम इमाम आली मकाम इमाम हुमैन अपने दिनों में मनाया जाए। मैंने इस साल फिर सालों के बाद ये आवाज उठाई। मैं आपको सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, सुन्नियों अपने तशख़्ख़ुस को कायम करने के लिए अपने पैरों पर खड़ा होने की कोशिश करो। तुम्हारा तशख़्ख़ुस बिठाया जा रहा है बिला तकल्लुफ़ दौर ज़ुल्मत के नैयर ताबा, तर्जुमाने हकीकत आफ़ताब इल्म व हिकमत आलमी मुबल्लिग़ इस्लाम अल्लामा पीर मोहम्मद अजमल रज़ा कादरी फैज़ याफ्ता दरबार आलिया बरेली शरीफ खलीफे मजाज आस्ताना आलिया बरेली शरीफ की खिदमत में इल्तिजा करता हूँ कि वो अपने मवाइज़ हसना से सामीन को महसूस फरमाएंगे। नारे तकबीर, जोश ईमानी से वलवला ईमानी से जवाब आए, स्टेज पर आवाज नहीं आई। नारे तकबीर, आवाज नहीं आई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, फैज़ रज़ा। इश्क व मोहब्बत, इश्क व मोहब्बत, इश्क व मोहब्बत, इश्क व मोहब्बत। صدق اللہ العظیم، درود شریف پڑھ لیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ پیارے بھائی، چھوڑ دیں موبائل سارے جیبوں میں رکھیں، چھوڑ دیں آپ درود شریف پڑھے گا نماز دور۔ الصلاۃ والسلام الصلاۃ کے بعد ہمارے مقتدر علماء سے آپ نے کوئی جانا، آپ ضرور بات کو مانیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی جزائے خیر عطا فرمائے، رحمتوں سے مالا فرمائے۔ طلبا کی دستاربندی ہوگی، مدرسہ سے فارغ ہونے والے طلبا اور سیکورٹی کے ہمارے دوست احباب جو ہیں ڈبل لین لگا لیں بھائی، سیکورٹی کے دوست جو ہے نا جی ڈبل لین لگائیں اور راستہ کلیئر کریں، حضرت کو جانے میں دشواری نہ ہو۔ دوست احباب تشریف رکھیں، طلبا کی دستاربندی ہوگی، صرف 10 منٹ کے لیے آپ بیٹھیں اور جی انشاءاللہ حضرات صاحب احترام طلبا کی دستاربندی ہے، تھوڑا سا وقت دیں خوش نصیب جی جماعت انشاءاللہ۔ نماز اثر یہاں پر ادا ہوگی، صرف اللہ پاک خوش رکھے، نماز اثر اسی جگہ پر ادا ہوگی اور انشاءاللہ حافظ عثمان میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، کہ تیری شان آقا، کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم،
ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم